बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं ईरान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका और ईरान की कशीदगी में अजाफा, मशरक़ वस्ता में जंग के खदशात बढ़ गए। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग अब बाज़ाब्ता तौर पर शुरू हो चुकी है। हालात इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं कि इसे रोकना अब मुश्किल नज़र आ रहा है। अमेरिका ने ईरान पर 140 से ज़ायद हमले कर दिए हैं। जवाब में ईरान ने उर्दन, बहरीन और कुवैत में मौजूद अमेरिकी फौजी अड्डों पर शदीद हमले किए हैं। ईरान का कहना है कि उन्होंने अमेरिकी बेसिस और फेमास लॉन्चर्स को निशाना बनाया है। ईरान ने मुतलका ममालिक के शहरियों को खबरदार किया है कि अमेरिकी अड्डों के करीब रहने वाले फौरी तौर पर इलाका छोड़ दें, वरना शदीद नुकसान हो सकता है। इस सूरत हाल में सबसे अहम बात सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया पर शेयर की गई एक तस्वीर है, जिसमें सुर्ख रंग में B-2 बम्बार्ड तैयारे दिखाए गए हैं। हाल ही में वेनेजुएला और अमेरिका में भी ऐसा ही सुर्ख आसमान नजर आया था, जिसे बड़ी जंग और खूनरेजी की अलामत समझा जा रहा है। जबकि तेल की आलमी कीमतें 5% तक बढ़ चुकी हैं, स्टॉक मार्केट क्रैश कर रही हैं और माशी असरात तेजी से सामने आ रहे हैं। ईरान ने वाज़िया तौर पर कहा है कि जो भी मुल्क अमेरिका की मदद करेगा, चाहे फ़ज़ाई हदूद है या फौजी अड्डे, इसे भी निशाना बनाया जाएगा। इसराइल भी जंग में शामिल होने के लिए अमेरिका से इजाज़त तलब कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने तेल के कुओं को निशाना बनाया, अमेरिका ईरान जंग मजीद खतरनाक रुख अख्तियार कर गई। जंग अब नए मरहले में दाखिल हो चुकी है। ईरान ने अमेरिकी हमलों के जवाब में सिर्फ फौजी अड्डों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब अरब ममालिक में तेल के कुओं और अहम तनसीबात को भी निशाना बनाया जा रहा है। अमेरिका ने रात भर ईरान पर शदीद हमले किए, जिनमें लड़ाका तैयारों, बहरी जहाज़ों, फ़ज़ाई और बहरी ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। ईरान ने फौरी जवाब देते हुए उर्दन, बहरीन और कुवैत में अमेरिकी फ़ौजी अड्डों पर जवाबी हमले किए। ईरानी पासदारान इनकलाब का दावा है कि उन्होंने उर्दन के प्रिंस हसन एयरबेस, बहरीन के शेख ईसा एयरबेस और कुवैत के अली अल सालम और अलजाबर अड्डों पर मिसाइल स्टोरेज, फ्यूल टैंकर, पेट्रियाट सिस्टम और डार्ट साइट्स को तबाह कर दिया। सबसे अहम बात यह है कि बहरीन और कुवैत में तेल की कंपनियों, ऑफशोर ऑयल ड्रिलिंग यूनिट्स, शिपिंग सर्विसेज और स्टील कंपनियों को भी निशाना बनाया गया। ईरानी वजारत खारजा ने कहा है कि अमेरिका की ताज़ा कार्रवाइयों ने सफारती कोशिशों को मुकम्मल तौर पर बेकार कर दिया है। ईरान का वाज़िया पैगाम है कि जो भी मुल्क अमेरिका की मदद कर सकता है, इसे भी निशाना बनाया जाएगा। तेहरान की सड़कों पर अवाम अब भी बड़ी तादाद में जमा है। लोग मुकम्मल फतह का नारा लगा रहे हैं और अमेरिकी हमलों के खिलाफ शदीद एहतजाज किया जा रहा है। सूरत हाल इंतहाई गैर मुस्तहकम और ख़तरनाक है। माहरीन का कहना है कि अगर ये जंग जारी रहती है तो अगले चंद घंटों में मज़ीद संगीन पेशरफ्त हो सकती है। तेल की तनसीबात पर हमलों से पूरे खित्ते का माशी तवाज़ुन बिगड़ सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने अमेरिकी सप्लाई लाइन को निशाना बना दिया, जंग ने खतरनाक रुख अख्तियार कर लिया। मशरक़ वस्ता में अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी जंग मजीद शदीद हो चुकी है। ताज़ा इतलात के मुताबिक ईरान ने अब अपनी हिकमत अमली तब्दील करते हुए सिर्फ अमेरिकी फौजी अड्डों पर ही नहीं, बल्कि अमेरिकी सप्लाई लाइन्स और लॉजिस्टिक मराकज़ को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया है। इससे खित्ते की सूरत हाल मजीद खतरनाक रुख अख्तियार करती जा रही है। अमेरिकी फ़ौज का कहना है कि गुज़िश्ता रात ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ की गईं, जिनमें फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम, मिसाइल तनसीबात, ड्रोन मराकज़ और बहरी अहदाफ को निशाना बनाया गया। अमेरिका का मौक़िफ़ है कि ये कार्रवाइयाँ बहरी जहाज़ों और तजारती रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की जा रही हैं। दूसरी जानिब ईरानी पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि जवाबी हमलों में उर्दन, बहरीन, कुवैत और ओमान के करीब मौजूद अमरीकी फौजी तनसीबात, ईंधन के ज़खायर और सप्लाई मराकज़ को निशाना बनाया गया। ताहम इन दावों की आज़ाद राय से मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी। उधर बाज़ बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका ने ईरान में तेल की तनसीबात, पानी की फराहमी के निज़ाम और दीगर बुनियादी ढांचे पर भी हमले किए हैं। जबकि ईरानी हुक्काम का कहना है कि इन कार्रवाइयों से शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा और जानी नुकसान भी हुआ है। दफाई तजिया कारों का कहना है कि अगर सप्लाई लाइन्स भी हमलों का सिलसिला जारी रहता है तो जंग मजीद महंगी और पेचीदा हो सकती है। इसी दौरान अमरीकी मीडिया में शाया होने वाली बाज़ रिपोर्ट्स में ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि मुसलसल फौजी कार्रवाइयों से अमरीकी असले का ज़खायर पर
دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ تاہم اس حوالے سے امریکی حکومت کی جانب سے کوئی باضابطہ تصدیق سامنے نہیں آئی۔ ایرانی وزارت خارجہ نے ایک بار پھر کہا ہے کہ اس کی تمام کارروائیاں اپنے دفاع کے تحت کی جا رہی ہیں، جبکہ امریکہ ایران پر خطے میں کشیدگی بڑھانے کا الزام عائد کر رہا ہے۔ عالمی برادری دونوں ممالک سے تحمل کا مظاہرہ کرنے اور سفارتی مذاکرات کی طرف واپس آنے کی اپیل کر رہی ہے، کیونکہ ماہرین کے مطابق اگر یہ تصادم مزید پھیلتا ہے تو اس کے اثرات عالمی معیشت، تیل کی قیمتوں اور بین الاقوامی سلامتی پر بھی مرتب ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آبنہ ہرمز میں بحری آمد و رفت 5 ہفتوں کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی اور خطے میں تجارتی جہازوں پر حملوں کے بعد آبنہ ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کی تعداد 5 ہفتوں کی کم ترین سطح پر آ گئی، جس سے عالمی توانائی کی منڈیوں میں تشویش بڑھ گئی ہے۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے روئٹرز نے شپ ٹریکنگ کمپنی کے اعداد و شمار کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ اتوار کے روز صرف 6 بحری جہاز آبنہ ہرمز سے گزرے، جو گزشتہ 5 ہفتوں کے دوران سب سے کم یومیہ تعداد ہے۔ رپورٹ کے مطابق آبنہ ہرمز سے باہر جانے والے 2 بھرے ہوئے آئل ٹینکر کے ذریعے تقریباً 20 لاکھ بیرل ایرانی خام تیل اور 5 لاکھ بیرل کویتی تیل کی مصنوعات منتقل کی جا رہی تھیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 3 خالی آئل ٹینکر خلیج میں داخل ہوئے تاکہ وہ وہاں سے تیل اور دیگر مصنوعات لوڈ کر سکیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ آبنہ ہرمز سے گزرتے وقت بیشتر بحری جہازوں نے سیکیورٹی خدشات کے باعث اپنے ٹرانسپونڈ عارضی طور پر بند کر دیے تاکہ ان کی نقل و حرکت کی نگرانی محدود رہے۔ ماہرین کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ فوجی کارروائیوں اور بحری سلامتی سے متعلق خدشات نے عالمی شپنگ کمپنیوں کو زیادہ محتاط بنا دیا ہے، جس کے نتیجے میں اس اہم بحری گزرگاہ سے گزرنے والی تجارتی سرگرمیوں میں واضح کمی دیکھی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کے ساتھ جنگ بندی کا اسلام آباد ایم او یو ختم ہو چکا، ایرانی وزارت خارجہ۔ ایران نے اپنی سرزمین پر ہونے والے تازہ امریکی حملوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کارروائیوں نے گزشتہ کئی ماہ سے جاری تمام سفارتی کوششوں کو بے معنی اور ناکام بنا دیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ جنگ بندی کا اسلام آباد ایم او یو ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران نے مفاہمتی یادداشت کی کبھی خلاف ورزی نہیں کی اور امریکہ نے اس معاہدے کی بار بار خلاف ورزی کی ہے جب تک دوسرا فریق اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتا، جبکہ ایران بھی ایم او یو پر عمل درآمد نہیں کرے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کے حالیہ حملے اقوام متحدہ کے چارٹر، بین الاقوامی قوانین اور ریاستی خود مختاری کے بنیادی اصولوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ تہران کے مطابق یہ حملے نہ صرف خطے بلکہ عالمی امن و سلامتی کے لیے بھی سنگین خطرے ہیں۔ یہ بیان ایسے وقت پر سامنے آیا جب امریکی سینٹرل کمانڈ نے اعلان کیا کہ اس نے ایران کے مختلف فوجی اہداف پر ایک اور مرحلے میں حملے کیے ہیں۔ امریکی فوج کا کہنا ہے کہ ان کارروائیوں کا مقصد آبنہ ہرمز میں تجارتی جہازوں کو نشانہ بنانے کی ایران کی صلاحیت کو مزید کمزور کرنا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل میں عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان۔ اسرائیل میں عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا، جس کے تحت ملک بھر میں 27 اکتوبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ وزیر اعظم نیتن یاہو نے انتخابات میں کامیابی کے لیے بھرپور انتخابی مہم چلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ اسرائیل کی موجودہ پارلیمنٹ اپنی 4 سالہ آئینی مدت رواں ماہ 17 جولائی کو مکمل کر لے گی۔ اسرائیل سیاسی تاریخ میں 50 سال کے دوران یہ پہلی حکومت ہوگی جو اپنی مدت مکمل کرنے میں کامیاب رہی ہے۔ حکومت کی مدت مکمل ہونے کے اعلان کے بعد الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے پرامن اور شفاف انعقاد کے لیے تیاریاں شروع کر دیں۔ دوسری جانب ملک کی تمام سیاسی جماعتیں بھی انتخابی مہم کی منصوبہ بندی میں مصروف ہو گئی ہیں اور مختلف سیاسی رہنما عوامی حمایت حاصل کرنے کے لیے سرگرم دکھائی دے رہی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یوکرین میں بڑا بھونچال، صدر زیلنسکی نے اچانک پوری حکومت برطرف کر دی۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جانب سے وزیر اعظم کو برطرف کیے جانے کے بعد پوری حکومت نے استعفیٰ دے دیا۔ روس اور یوکرین میں 4.5 سال سے جاری تنازع کے دوران کیف میں بڑا سیاسی بحران سامنے آیا ہے اور صدر زیلنسکی کی جانب سے وزیر اعظم کو برطرف کیے جانے کے بعد پوری کابینہ نے استعفیٰ دے دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جانب سے وزیر اعظم کی برطرفی کے اعلان کے بعد یوکرین کی پوری حکومت نے استعفیٰ دے دیا ہے۔
یوکرین کے قانون کے تحت وزیر اعظم کے استعفے کے لیے پارلیمنٹ کی منظوری درکار ہوتی ہے اور اس میں پوری حکومت کا استعفیٰ شامل ہوتا ہے۔ وزیر اعظم جنہوں نے ایک سال قبل ہی وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالا تھا، تاہم زیلنسکی نے ان کی جانشین کے نام کا اعلان نہیں کیا۔ اس حوالے سے صدر زیلنسکی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے بیان میں کہا کہ حکومت میں یہ تبدیلیاں ملک کی نئی سیاسی حکمت عملی پر مؤثر انداز میں عمل درآمد کے لیے ضروری ہیں۔ زیلنسکی نے وزیر اعظم کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ایک سال کے دوران انتہائی مؤثر، مستقل مزاج اور ذمہ دارانہ انداز میں اپنے فرائض انجام دیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔